Assalamu alaikum dear students and welcome back to the mobile application development tutorials. तो लास्ट ट्यूटोरियल में हम लोगों ने अपना एंड्रॉयड स्टूडियो की इंस्टॉलेशन कंप्लीट कर ली थी और ये कुछ इंस्टॉलेशन जो है वो रह गई थी जिसके ऊपर मैंने लास्ट लेक्चर जो है वो एंड कर दिया था। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि अब जो कंपोनेंट्स हमारे एसडीके वगैरह वो सारा कुछ इंस्टॉल हो चुका है। सक्सेसफुली इंस्टॉल होने में हो सकता है एरर आए, तो मेक श्योर कि आपका इंटरनेट कनेक्शन जो है वो स्ट्रॉन्ग हो और स्टेबल हो, क्योंकि व्हेन आई वाज इंस्टॉलिंग माई सेल्फ तो मेरा भी ये इशू आ रहा था क्योंकि मेरे इंटरनेट कनेक्शन जो है वो स्टेबल नहीं था, वो बार बार डिस्कनेक्ट हो रहा था। तो मेक श्योर कि आपका इंटरनेट कनेक्शन जो है वो स्टेबल हो। ठीक है, ये होने के बाद यू विल क्लिक हियर ऑन फिनिश और उसके बाद हम ओपन करेंगे अब एंड्रॉयड स्टूडियो और हम बनाएंगे एक न्यू प्रोजेक्ट। So here I will write Android Studio। एंड्रॉयड स्टूडियो ओपन हो रहा है, वी विल वेट कि ये कम्प्लीटली ओपन हो जाए। आज के ट्यूटोरियल में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हमने एंड्रॉयड स्टूडियो पर रहते हुए एक न्यू प्रोजेक्ट कैसे बनाना है, उसका क्या तरीका है। उसके अलावा प्रोजेक्ट जब हम क्रिएट करते हैं तो हमारे पास कौन कौन सी फाइल्स जो है वो उसके साथ प्रोजेक्ट के साथ क्रिएट होती हैं। ठीक है, इसके अलावा मैं आपको जो इंटरफेस है एंड्रॉयड स्टूडियो का उसके डिफरेंट फीचर्स के बारे में आपको बताऊंगी। डिफरेंट जो उसके फंक्शनैलिटीज़ हैं, डिफरेंट जो प्रोवाइडिंग्स हैं उसकी, उससे आपको इंट्रोड्यूस करवाऊंगी। ठीक है, तो एंड्रॉयड स्टूडियो इज़ लोडिंग, इट्स टेकिंग टाइम बिकॉज it's a heavy software, that's why it's taking time. तो let me once more open Android Studio and let's wait. एंड्रॉयड स्टूडियो लोड हो रहा है। अच्छा, यहाँ पे मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि हम लोग जो प्रोजेक्ट बनाएंगे उसमें इंडिविजुअली हर एक्टिविटी को जो है वो कोड करेंगे। और एक्टिविटी बेसिकली क्या होता है, एक्टिविटी के बारे में अगर मैं आप लोगों को बताऊँ तो एक वक्त में एक स्क्रीन, किसी भी एप्लीकेशन की एक वक्त में जो स्क्रीन डिस्प्ले हो रही होती है उसको हम एक एक्टिविटी कहते हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल जब आप व्हाट्सएप ओपन करते हैं तो आपके पास सारी चैट्स के टैब्स जो हैं वो शो हो रहे होते हैं। उसके बाद आप एक टैब पे क्लिक करते हो तो वो चैट जो है वो ओपन हो जाती है। तो इसी तरीके से जब आप व्हाट्सएप पे क्लिक करके फ़र्स्ट जो आपकी एक्टिविटी आती है, यानी फ़र्स्ट जो आपकी स्क्रीन आती है, उस स्क्रीन को हम एंड्रॉयड में एक्टिविटी कहते हैं। ठीक है, उसमें सारी चैट्स आपको शो हो रही होती हैं। फिर एक चैट को जो है वो आप क्लिक करते हो जब, तो वो चैट ओपन हो जाती है, तो वो चैट जो है वो उसकी नेक्स्ट स्क्रीन है। ठीक है, तो इसी तरीके से हम हर स्क्रीन को जो है वो इंडिविजुअली डिज़ाइन करेंगे। इसमें दो तरह की जो है वो कोडिंग यूज़ हो रही होगी। फ्रंट एंड पे जो है वो XML और उसकी जो फाइल सेव होगी वो .xml की एक्सटेंशन से होगी, और जो बैक एंड पे कोडिंग हो रही होगी वो जावा में हो रही होगी। और जावा जो है वो .java के नाम से उसकी फ़ाइल एक्सटेंशन होगी। ठीक है, यानी कि जो फ्रंट एंड की जो डिज़ाइनिंग होगी उसकी फ़ाइल जो है वो .xml के नाम से सेव होगी, और जो बैक एंड की कोडिंग है वो .java के नाम से फ़ाइल सेव होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे पास एंड्रॉयड वर्जन 4.01 इंस्टॉल हो गया। यहाँ पे सबसे पहले आपने कॉन्फ़िगरेशन में आना है
کانفیگریشن میں آنے کے بعد آپ نے جانا ہے ایس ٹی کے مینیجر میں. یہ میں پروجیکٹ بنانے کا نہیں کہہ رہی ہوں، یہ بھی میں آپ کو صرف اتنا بتا رہی ہوں کہ ایس ٹی کے میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہاں پہ جب آپ ایس ٹی کے ٹولز پہ آؤ گے تو یہاں پہ آپ لوگ دیکھو کہ یو ہیو ایمولیٹر. ایمولیٹر کیا ہوتا ہے؟ بیسیکلی جو ورچوئل ڈیوائس ہوتی ہے جو آپ کو شو کرے گی کہ آپ کی اسکرین بیسیکلی وہ شو کر رہی ہوگی. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے آپ نے جو ہے وہ ہر چیز کو ایز اٹ از رہنے دینا ہے. یہاں پیرنٹس پہ چیک کر لیتے ہیں. سو لیٹس گیٹ بیک. اچھا، یہاں سے ہم لوگ جو ہے وہ اپنا نیو پروجیکٹ بنائیں گے. اسٹارٹ اے نیو اینڈرائڈ پروجیکٹ، اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس یہ ونڈو جو ہے وہ اپیئر ہو جائے گی. ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ کے پاس ہے نو ایکٹیویٹی، بیسک ایکٹیویٹی. یہ کچھ ایکٹیویٹیز ہیں جو آپ کو بلٹ رہی ہے. اس میں سے کوئی بھی ایکٹیویٹی آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. ہر ایکٹیویٹی کے اندر صرف نو ایکٹیویٹی ایسی ہے جو پلین ہے، جس کے اندر آپ کو کچھ بھی آلریڈی بلٹ ان یا میڈ نہیں ملے گا. بیسک ایکٹیویٹی میں یو ول گیٹ اے بیک بٹن، یو ول گیٹ اے مور بٹن اینڈ یو ول گیٹ اے پلس بٹن. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے باٹم نیویگیشن ایکٹیویٹی میں آپ کو یہاں پہ کچھ بٹنس ملیں گے. ان 3 بٹنس پہ آپ فنکشنالٹی لگا سکتے ہو. تو اس طریقے سے آپ کے پاس یہاں پہ جو ہے وہ ٹھیک ہے. تو یہاں سے ہم لوگ فی الحال جو ہے وہ اگر میں چیک کروں ہمارے پاس یہ ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہیں، لیکن ابھی ہم انیشیل سٹیج پہ ہیں تو میں یہاں پہ نو ایکٹیویٹی جو ہے وہ سلیکٹ کر لوں گی اور یہاں بیسک ایمٹی ایکٹیویٹی سلیکٹ کر لوں گی اینڈ وی ول موو ٹو نیکسٹ. اچھا، اب یہاں پہ دیکھیں آپ کے پاس مائی اپلیکیشن ہے، یعنی کہ آپ نے اپنا نام لکھنا ہے اپلیکیشن کو. تو ہم لوگ یہاں لکھ لیتے ہیں پروجیکٹ 1. ٹھیک ہے، اس کے بعد اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو یہاں پہ آپ کا پیکیج نیم ہے، پیکیج نیم کے ایز اٹ از رہنے دیں. اس کے بعد یہاں پہ آپ کی لوکیشن ہے، لوکیشن آپ کو بتا رہی ہوگی کہ کہاں پہ سیو ہو رہا ہے آپ کا پروجیکٹ. اور یہاں نیچے آ رہی ہے لینگویج ہم لوگ جو ہے اس کو جاوا کر دیتے ہیں. اچھا، یہاں پہ اگر آپ دیکھیں میرا کرسر جو ہے وہ تھوڑا سا وائبریٹ کر رہا ہے، تو نیکسٹ جو اس کا پارٹ ہوگا ٹیوٹوریل کا وہ بنانے سے پہلے میں ایک دفعہ اپنے لیپ ٹاپ کو جو ہے وہ ریسٹارٹ کر لوں گی. اچھا، یہاں پہ منیمم ایس ٹی کے جو لکھا ہوا ہے یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ دیکھیں تو یہ والی چیز منیمم ایس ٹی کے. منیمم ایس ٹی کے میں کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہمارے پاس اینڈرائڈ کے ڈفرینٹ ورژنس ہوتے ہیں نا، اسی طریقے سے ہم لوگ ایس ٹی کے کا بیسک ورژن جو ہے وہ سیٹ کر دیتے ہیں. اس ورژن کے بعد سے اب تک کے جتنے بھی لیٹسٹ ورژن ہوں گے وہ سب یہ پروجیکٹ سپورٹ کرے گا. فار ایگزامپل آپ کے پاس ایک موبائل ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر اس وقت سیو ہے اینڈرائڈ 4.1 جو کہ جیلی بین اور بہت پرانا ورژن ہے اینڈرائڈ کا. ٹھیک ہے، اگر 4.1 ہے تو آپ جو ہے 4.1 یہاں سے سلیکٹ کر لیں. 4.1 سے لے کے اب تک کا جو لیٹسٹ اینڈرائڈ ورژن ہے سب ورژنس پہ جو ہے یہ پروجیکٹ چلے گا. یعنی اس پروجیکٹ کو جب آپ اپنے موبائل کے اوپر اس ایپلیکیشن کو انسٹال کر کے رن کریں گے تو اگر آپ کا ایس ٹی کے جو ہے یا آپ کا اینڈرائڈ ایزی ورڈنگ میں کہوں تو اینڈرائڈ ورژن جو ہے وہ کمپیٹیبل ہوگا تبھی آپ کا پروجیکٹ اس ڈیوائس کے اوپر رن ہوگا. اگر آپ کا جو فار ایگزامپل اگر آپ کے موبائل پہ 4.1 جو ہے وہ انسٹالڈ ہے اور آپ منیمم جو ہے وہ 4.3 سلیکٹ کر دیتے ہیں یہاں سے، تو پھر 4.3 ورژن پہ جو بھی پروجیکٹ بنا ہوگا وہ آپ کی ڈیوائس کے اوپر نہیں چلے گا، کیونکہ آپ کا ڈیوائس کا ایس ٹی کے یا اینڈرائڈ ورژن جو ہے وہ 4.1 تھا. ٹھیک ہے، تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز تھی. یہاں پہ یہ سب کچھ کرنے کے بعد یہاں پہ ایک چھوٹا سا ایرر ہمیں آ رہا ہے. دا ایپلیکیشن نیم فار موسٹ ایپلیکیشنز بگن ود اے کیپٹل لیٹر. تو ہم اس کے پروجیکٹ
के पी को कैपिटल कर देते हैं, ठीक है। तो ये करने के बाद मैं यहाँ पे जो है वो फिनिश कर देती हूँ। इट विल टेक सम टाइम प्रोजेक्ट बिल्ड होने में, ठीक है। प्रोजेक्ट जो है वो बिल्ड हो रहा है। आप अगर यहाँ ऊपर देखो तो आपके प्रोजेक्ट का नाम आ रहा है और लोकेशन आ रही है, प्रोजेक्ट 1 सी में ये जो है वो सेव हो रहा है, यूज़र में, एंड्रॉयड प्रोजेक्ट्स में। अच्छा ये देखें, मैं अगर आपको बताऊं, जब तक ये हमारा प्रोजेक्ट जो है वो कम्प्लीटली ओपन नहीं हो जाता, मैं आप लोग को दिखाती हूँ। सी के अंदर जाके उसके बाद हमारे पास यहाँ है प्रोग्राम फाइल्स और यहाँ पे हमारे पास है हम लोकेशन एक दफ़ा दोबारा चेक कर लेते हैं, यूज़र्स और यूज़र्स में एंड्रॉयड। तो यहाँ पे हमारे पास है यूज़र्स में है एंड्रॉयड में अगर यहाँ देखें तो एंड्रॉयड है स्टूडियो प्रोजेक्ट और ये देखें यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट जो है वो बिल्ड हो गया, ठीक है। अच्छा अब हम वापस चलते हैं अपने फोल्डर के ऊपर, हम देख रहे हैं कि हमारा प्रोजेक्ट जो है। अच्छा अगर आपने अपना ये प्रोजेक्ट कॉपी पेस्ट करना है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको कोई असाइनमेंट देती हूँ, आपको कहती हूँ कि एक प्रोजेक्ट बनाएं, उस प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो मुझे 3 बटन्स और 2 बैक मेन्यू जो है वो ऐड करके असाइनमेंट सबमिट करवाएं, तो व्हाट यू विल डू इज़ कि आप एंड्रॉयड स्टूडियो पर प्रोजेक्ट बनाओगे और फिर प्रोजेक्ट मुझ तक कैसे सबमिट करवाओगे, यहाँ पे आके यहाँ से ये देखें लिंक जो है वो आपको यहीं से मिल जाएगा अपने प्रोजेक्ट से, ठीक है। ये ऊपर आप देख रहे हो पूरा लिंक लिखा हुआ है, ठीक है। यहीं पे आप इसी तरीके से जब आप ये लिंक फॉलो करेंगे तो आप यहाँ एंड्रॉयड स्टूडियो प्रोजेक्ट तक आ जाओगे और उसके बाद यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट बना हुआ है, तो यहाँ से आप कॉपी पेस्ट करके उसको रार में कन्वर्ट करके जो है मुझे सेंड कर दोगे, ठीक है। तो ये तो हो गया प्रोजेक्ट। अच्छा अब उसके बाद हम लोग वापस चलते हैं, क्या है हमारा प्रोजेक्ट जो है वो बिल्ड हो गया है या नहीं, ठीक है। तो अगर यहाँ पे आप लोग देखो तो ये अपने इसको हम मिनिमाइज़ कर देते हैं क्योंकि ये हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि व्हाट्स न्यू इन एंड्रॉयड 4.0, ठीक है। लेकिन हम देख पा रहे हैं कि अभी तक हमारा प्रोजेक्ट जो है वो कम्प्लीटली बिल्ड नहीं हुआ है। अगर आप इसको एक्सटेंड करोगे यहाँ पे तो देखो वही सारी चीज़ें अवेलेबल हैं जो वहाँ पे भी थी, ठीक है। इसमें जो ऐप है दैट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट क्योंकि यहाँ पे इसमें आपका सोर्स कोड होगा। ये जो SRC है दैट इज़ योर सोर्स कोड, जो LIBS है दैट आर योर लाइब्रेरीज, जो भी लाइब्रेरीज आप यूज़ करोगे, ठीक है। इसके अलावा आपका जो ग्रेडल है, ग्रेडल भी आपका यहीं पे ही अवेलेबल, ग्रेडल जो है यानी जो आपका आउटपुट होगा वो भी आपका यहीं क्रिएट हो रहा होगा, ठीक है। तो इसको ओपन कर लेते हैं मेन एक्टिविटी को। अच्छा यहाँ पे अगर आप देखें तो मेन एक्टिविटी .xml की एक फ़ाइल हमारे पास ओपन है और दूसरी फ़ाइल है मेन एक्टिविटी .kt। अच्छा जब प्रोजेक्ट बना रहे थे तो हमारे पास 2 ऑप्शंस थे, एक .kt का और एक .java का, ठीक है। आज तो जो कि हमारा फर्स्ट प्रोजेक्ट था तो मैंने .kt को ही एज इट इज़ रहने दिया, लेकिन आगे हम कोशिश करेंगे कि .java में जो है वो प्रोजेक्ट अपना बनाएं, ठीक है। अच्छा यहाँ पे अगर आप देखें आपने जब प्रोजेक्ट बनाया तो यहाँ पे आपकी 2 फाइल्स जो हैं वो बिल्ड हुई हैं। द फर्स्ट वन इज़ activity main.xml and the second one is main activity। तो यहाँ पे जो है वो आपका XML जो है वो शो होगा, जो उसकी आउटपुट है, और यहाँ पे उसका कोड शो होगा। फ़िलहाल इसमें सिर्फ जो है एक एक्टिविटी आपकी बिल्ड हुई है ये दिखा रहे हैं, ठीक है।
اور یہاں پہ نیچے جو ہے وہ آپ کے ایشوز آئیں گے. فی الحال ہمارے پاس یہ ایشو آ رہا ہے کہ the selected JDK could not be run with current operating system. If you use embedded JDK, please make sure to download Android Studio compatible with current operating system. اچھا یہاں پہ JDK کا تھوڑا سا ایشو آ رہا ہے اور use the same JDK as Great Lansing project set. Yes. Download JDK 8. اچھا یہاں پہ اگر آپ دیکھو تو ہمارا جو JDK ہے وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے اور JDK 8 جو ہے وہ ایٹ لیسٹ اس کی ریکوائرمنٹ ہے. تو جو آپ کے جو بھی ایررز ہوں گے پروجیکٹ کے وہ یہاں نیچے آتے رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا اب جو ہے میں کوشش کروں گی کہ JDK جو ہے وہ نیکسٹ پروجیکٹ بنانے سے پہلے میں اس کا JDK جو ہے وہ اپ ٹو ڈیٹ کر دوں. JDK 8 جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر لوں کیونکہ JDK 8 جو ہے وہ کمپیٹیبل ہوگا اس پروجیکٹ کے ساتھ ورنہ ہم لوگ اس پروجیکٹ کو رن نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ تھا ہمارا پلیٹ فارم کے ساتھ اس سافٹ ویئر کے ساتھ لٹل بٹ نو ہاؤ. یہاں پہ اگر آپ فائلز میں آؤ تو یہاں پہ آپ نیو بنا سکتے ہو, پرانا پروجیکٹ اوپن کر سکتے ہو. APK اچھا APK کیا چیز ہے؟ جب آپ کوئی پروجیکٹ بناؤ گے ٹھیک ہے اس کو بلڈ کر لو گے, بلڈ ہو جائے گا یعنی کہ رن ہو جائے گا. یہاں پہ .xml میں اس کا آؤٹ پٹ شو ہو رہا ہوگا. تو اس کے بعد اس کی APK کو جو ہے وہ آپ ایپلیکیشن آپ کبھی غور کریں جو بھی آپ موبائل میں ایپلیکیشن انسٹال کرتے ہیں وہ .apk کی ایکسٹینشن سے ہوتی ہے. تو یہ پروجیکٹ بھی جو آپ کو فائل دے گا وہ .apk کی ایکسٹینشن سے ہوگا. ٹھیک ہے. تو APK جو ہے وہ آپ رن کرو گے. اس کے بعد اوپن ریسنٹ پروجیکٹ ہے, کلوز پروجیکٹ ہے, کچھ سیٹنگس کر سکتے ہو آپ, پروجیکٹ کا اسٹرکچر چینج کر سکتے ہو, جو ہے وہ امپورٹ کر سکتے ہو سیٹنگز, ایکسپورٹ کر سکتے ہو سیٹنگز ریپوزیٹری سیٹنگز کر سکتے ہو, پھر اپنے پروجیکٹ کو زپ فائل میں کنورٹ کر سکتے ہو, سنک کر سکتے ہو. اسی طریقے سے یہاں پہ آپ کے پاس ڈفرینٹ آپشنز ہیں. آپ HTML میں ایکسٹریکٹ کر سکتے ہو, پرنٹ کر سکتے ہو اپنے پروجیکٹ کو. اسی طریقے سے آپ کے پاس ٹول کی کچھ ونڈوز ہیں, اسی طریقے سے اپیئرنس ہے اور جو ہے وہ ڈفرینٹ آپشنز آپ کے پاس یہاں سے جو رن سے ہے آپ اپنے پروجیکٹ کو رن کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. ہم ابھی رن نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارے ابھی JDK جو ہے وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے تو اس لیے, لیکن ہم لوگ کوشش کرتے ہیں اگر پروجیکٹ جو ہے وہ رن ہو جائے. لیکن چونکہ یہ ایرر آ رہا ہے تو اس وقت ہمارا پروجیکٹ جو ہے وہ رن نہیں ہو سکے گا. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو بلڈ یہاں سے آپ کرو گے پروجیکٹ کو رن, آپ یہاں سے کرو گے. بلڈ اور رن کا فرق یہ ہے جیسے آپ کسی بھی اور ایپلیکیشن کے اوپر کوڈنگ کرتے ہو تو سب سے پہلے آپ کمپائل کرتے ہو, اس کے بعد آپ رن کرتے ہو. تو کمپائلیشن از بیسکلی بلڈنگ, پہلے آپ بلڈ کرو گے اس کے بعد رن کرو گے. اگر آپ مینولی یہاں سے بلڈ کرو گے تو پہلے بلڈ ہوگا اس کے بعد رن میں جا کے آپ رن کرو گے. اگر آپ سمپلی ڈائریکٹلی جو ہے وہ رن کر دو گے پروجیکٹ کو یہاں سے, لیکن فی الحال یہ والا آپشن جو ہے وہ انیبل نہیں ہوا. اگر یہاں سے آپ ڈائریکٹلی اپنے پروجیکٹ کو کر دو گے رن تو پھر آپ کا پہلے پروجیکٹ خود بخود بلڈ ہوگا اور اس کے بعد رن ہو کے آؤٹ پٹ جو ہے وہ آپ کو شو کر دے گا. ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ یہاں پہ آپ کے ٹو ڈو جو ہیں شو ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اس جگہ سے آپ اپنے پروجیکٹ کو جو ہے وہ ری رن کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں سے آپ اپنے پروجیکٹ کو جو ہے وہ پوز کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. اسٹاپ کر سکتے ہو, اور اسٹاپ کرنے کا شارٹ کی بھی انہوں نے دیا ہوا ہے کنٹرول F2. اسی طریقے سے پوز کرنے کا رن کرنے کا بھی شارٹ کی ہے Shift+ F10. تو اف یو وانٹ ٹو نو, ہاں یہ ہو سکتا ہے آپ کے پیپر میں آبجیکٹیو کے طور پہ آ سکتا ہے یہی چیز کہ کسی بھی پروجیکٹ کو رن کرنے کا شارٹ کی کیا ہے, تو آپ بتاؤ کہ Shift+ F10. اور اگر کسی بھی پروجیکٹ کو اسٹاپ کرنے کا, اور اگر نہیں بھی پیپر میں آتا تب بھی اٹس گڈ ٹو لرن دیز تھنگس اگر آپ موبائل اپلیکیشن ڈیولپمنٹ کی فیلڈ میں جانا چاہتے ہو. ٹھیک ہے. یہاں پہ جو ہے وہ ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ کتنا ٹائم ہو چکا ہے. آلموسٹ 19 منٹس 20 منٹس ہو گئے ہیں. تو ہاف آف دا لیکچر جو ہے وہ ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے. بیسکلی نو ہاؤ جو ہے وہ ہمیں مل گئی ہے.
یہاں پہ جو ہے میں اپنا پروجیکٹ، اپنا یہ والا لیکچر کا جو پارٹ 1 ہے اس کو کمپلیٹ کر کے اسٹاپ کرتی ہوں، اور نیکسٹ لیکچر پہ اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں کوشش کرتی ہوں کہ ہمارے یہ جو JDK کا ایرر آ رہا ہے اس ایرر کو میں ریموو کر لوں اور ہمارا پروجیکٹ جو ہے وہ سکسیزفلی رن ہو جائے۔ JDK 8 جو ہے وہ انسٹال کرنے کے بعد میں آپ کو دکھا دوں گی کہ JDK انسٹال میں نے کہاں کیا ہے JDK 8، ٹھیک ہے، کیسے کیا، اس کے انوائرمنٹ ویریبل جو ہے وہ دوبارہ سیٹ کر کے۔ اس کے علاوہ جو اب سیکنڈ پارٹ ہوگا اس ٹیوٹوریل کو، اس کے اندر ہم پروجیکٹ بنا کے جو ہے اس کو باقاعدہ میں آپ کو پورا کر کے دکھاؤں گی، ٹھیک